تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ سکن بہت پیاری اور چہرہ بہت خوبصورت ہو جائے تو یہ سب ممکن ہے آج کے اسپیشل ویڈیو میں بتائی گئی مکس فارمولا کریم کی بدولت۔ یہ خاص موسم سرما کی فارمولا کریم ہے۔ سردیوں کے موسم میں اسکن ڈرائی ہونے کی وجہ سے کلر بھی ڈل ہو جاتا ہے۔ خشک جلد کو نم کرنے کے لیے وینیشنگ کریمز اور موئسچرائزنگ لوشنز استعمال کیے جاتے ہیں۔ چکناہٹ کی وجہ سے رنگت سانولی پڑ جاتی ہے، لیکن اس فارمولا کریم میں بہت ہی بہترین کریمز موجود ہیں۔ یہ کریم نہ صرف آپ کی رنگت کو گوری کرے گی بلکہ جلد کو موئسچرائز کر کے بے داغ اور صاف شفاف بھی بنائے گی۔ تو پھر بے حد گوری رنگت اور بے مثال خوبصورتی پانے کے لیے وینیشنگ کریمز اور لوشنز کو بھول جائیں اور موسم سرما کی خاص مکس فارمولا کریم کو اپنائیں جو صرف 3 دن میں آپ کو چاند جیسا خوبصورت بنا دے گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس مکس فارمولا کریم میں استعمال ہونے والی کریمز کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے مینا کریم لینی ہے 1 پیک، سٹلمنز کریم 1 پیک، آرچی وائٹ کریم 1 پیک اور ایویان کیپسول 2 عدد۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پلاسٹک کی پیالی میں ان تمام کریمز کو مکس کر لیں اور ایویان کیپسولز بھی ملا لیں۔ اب کسی پلاسٹک کے اسپون سے اس کو بہت اچھی طرح مکس کریں۔ جب یہ ایک فائن مکسچر بن جائے تو کسی صاف پلاسٹک کی شیشی میں بھر کر فریج میں رکھ لیں۔ روزانہ رات کو اپنا چہرہ اور گردن صابن یا فیس واش سے دھوئیں اور تھوڑی سی کریم لے کر چہرے اور گردن پر لگائیں اور سو جائیں۔ صبح اٹھ کر چہرہ اور گردن کسی اچھے بیوٹی سوپ سے دھو لیں۔ سٹلمنز، آرچی وائٹ اور مینا کریم کو برسوں سے خوبصورتی اور گوری رنگت حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ کریمز گوری رنگت اور بے داغ سکن کے لیے بہت مشہور ہیں۔ ایویان کیپسول سکن کو نرم و ملائم بناتا ہے اور رنگت نکھارنے میں بھی کافی معاون ثابت ہوتا ہے۔ سردیوں میں رنگت گوری بنانے اور چہرہ بہت صاف شفاف بنانے کے لیے یہ مکس کریم انتہائی پراثر ہے۔ یہ کریم میں نے خود بنائی، یوز کی اور مجھے بہت اچھا ریزلٹ ملا، اسی لیے آپ سب کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ اس مکس کریم سے آپ کا رنگ صرف 3 دن میں بہت گورا ہو جائے گا، چہرے پر ایسا گلو آئے گا کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ اس کریم کو مرد اور خواتین دونوں یوز کر سکتے ہیں۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی انتہائی یوزفل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز اور جانے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔